अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जिस कोर्स की बात चल रही थी काफ़ी टाइम से कि फ़्री कोर्स आप लोगों का स्टार्ट कराना है, इंशाल्लाह उसको आज से स्टार्ट लेते हैं। आप लोगों के लिए जो शॉर्ट कोर्स स्टार्ट कराना था सीसीए का, सर्टिफिकेट इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, आज इंशाल्लाह उसकी बात करेंगे। तो ये समझ लें कि ये जो आप लोगों का लेक्चर है वो इंट्रो लेक्चर है। इसमें थोड़ी हम बात करेंगे कि कोर्स किस तरह से हमें स्टार्ट लेना है, किस तरह से कंप्लीट करना है, और कोर्स का मकसद क्या है कराने का, और कोर्स का फ़ायदा क्या है। काफ़ी क्वेश्चन है स्टूडेंट के इसके हवाले से कि इस कोर्स का फ़ायदा क्या है। उस सारी बातों का कोशिश करेंगे कि जवाब दे सकें, लेकिन होगा शॉर्ट सा लेक्चर, आगे तरतीब से इंशाल्लाह इसको लेकर चलेंगे। तो सबसे पहले जो है हमारे पास जो कोर्स है सीसीए, सर्टिफिकेट इन कंप्यूटर एप्लीकेशन। कंप्यूटर का जहाँ भी बेसिक कोर्स कराया जाता है तो नॉर्मली 3 मंथ्स का होता है। तो ये जो सीसीए का कोर्स है, सर्टिफिकेट इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, ये 3 मंथ्स का कोर्स होता है। इसको किस वजह से कराया जाता है इसको आगे लेकर चलेंगे। तो सबसे पहले जो है हम थोड़ा इसके बारे में बात करेंगे। इंट्रो जो है, कोर्स के इंट्रो से पहले जो है अपना इंट्रो कराना चाहूँगा। कुछ लोगों ने कोर्स जो है वो स्टार्ट लिया है तो वो मेरे बारे में पहले से जानते हैं, या कुछ न्यू हैं तो वो नहीं जानते, तो उसके बारे में इंट्रो कराना चाहूँगा। सबसे पहले ये कि मैं इसी फील्ड से हूँ, आईटी की फील्ड से, तो काफ़ी टाइम हो गया है मुझे। इंस्ट्रक्टर हूँ मैं, वैसे पढ़ा रहा हूँ आईटी में, मैकेनिकल टेक्नोलॉजी वालों को भी पढ़ा चुका हूँ। लेकिन आईटी के अंदर अगर हम बात करें तो इसमें लैंग्वेजेस हैं काफ़ी सारी जिन पे अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ग्रिप है, जिसमें स्ट्रक्चरल लैंग्वेज भी हैं और प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस भी हैं, जैसे कि HTML है, CSS है, जावा स्क्रिप्ट है, जावा है, jQuery है, PHP ASP.NET हो गई, पर्ल लैंग्वेज हो गई, C++, C# हो गई। तो इस तरह की जितनी लैंग्वेजेस हैं इस पर मैं वर्क कर चुका हूँ। उसके अलावा वेब डिज़ाइनिंग, वेब डेवलपमेंट, ग्राफिक डिज़ाइनर भी हूँ मैं। उसके बाद ब्लॉगिंग पर भी काफ़ी वर्क किया है। ऑप्टिमाइजिंग भी कर चुका हूँ, वेबसाइट्स की रैंकिंग वगैरह या यूट्यूब वगैरह की रैंकिंग हो गई। तो आईटी में काफ़ी टाइम हो चुका है, तकरीबन मुझे पढ़ाते हुए 12 साल हो चुके हैं। तो इंट्रो कराने का मकसद ये है क्योंकि इस पर आते हैं इंशाल्लाह कि फ़्री कोर्स किस वजह से कराया जाता है। काफ़ी लोगों को इस पर भी एतराज़ होता है कि जी फ़्री कोर्स करा रहे हैं, तो पता नहीं इसका रीज़न क्या है, फ़्री कोर्स क्यों कराया जा रहा है। या तो ये है कि इनके पास कुछ है नहीं, फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं, मतलब इनको पढ़ाना नहीं आता। तो इस कोर्स में इंशाल्लाह आपको आइडिया होगा कि कितना अहम कोर्स है, और काफ़ी लोग हर फील्ड से इसमें लोग आते हैं, और काफ़ी डिमांड वाला कोर्स है। और यहाँ तक कि एज की लिमिटेशन भी नहीं है। काफ़ी स्टूडेंट जो है वो बड़ी कोशिश के बावजूद आकर हमसे कोर्स करते हैं, ठीक है। तो अच्छे इसकी बात करते हैं। यूसीसी कंप्यूटर कॉलेज की तरफ से ये आप लोगों को कोर्स फ्री कराया जा रहा है, तो इसके पीछे रीज़न क्या है। काफ़ी क्वेश्चन उठते हैं इस पर स्टूडेंट के कि फ़्री कोर्स और आखिर क्यों कराया जा रहा है। या तो ये है कि इसमें कुछ सिखाया नहीं जाएगा, या फिर ये हमारा टाइम वेस्ट होगा, तो ऐसी बात नहीं है। जब मैं ख़ुद आप लोगों की तरह स्टूडेंट था तो मेरे दिल में एक ख्वाहिश थी कि जब कभी अगर मुझे मौका मिला तो किसी के लिए ज़रूर मैं कुछ करूँगा। तो काफ़ी कुछ सोचने के बाद अब मुझे तकरीबन काफ़ी टाइम पढ़ाते हो गया, तो इसमें सोचा कि क्यों ना कोर्स जो है स्टूडेंट के लिए कुछ फ्री रखे जाएँ। तो अभी जो यूसीसी कंप्यूटर कॉलेज में कोर्सेज़ कराए जा रहे हैं वो तो 20+ कंप्यूटर कोर्सेज़ हैं, बेसिक टू एडवांस। तो जब कोविड का सिलसिला था तो उस टाइम भी मैंने कोर्सेज स्टार्ट कराए थे, लेकिन उसमें भी वैल्यू नहीं दी स्टूडेंट ने। उसका रीज़न क्या है कि जो मुफ्त की चीज़ होती है मैं समझता हूँ उसकी वैल्यू नहीं होती। तो फिर भी एक स्टेप ले रहे हैं। रुझान था काफ़ी स्टूडेंट का कि कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट हम इंशाल्लाह करेंगे और अच्छे तरीके से करेंगे। तो कोर्स कराने की सिर्फ वजह ये है कि स्किल्स पहुंचाना, जो नॉलेज हमारे पास है वो अपने तक महदूद ना रखें, और स्टूडेंट का जितना फ़ायदा हो सके वो फ़ायदा करें। इसके बदले में हमें आपसे क्या चाहिए होगा, आप लोगों से एक तो ऑटोमेटिकली दुआ निकलेगी आप लोगों के दिल से अगर आप लोगों का फ़ायदा होगा, और दूसरी बात ये चीज़ ज़रूरत है आप लोगों ने भी ये आप ये तक नहीं रख इंशाल्लाह क्या करेंगे को आगे बढ़े जो स्टार्ट दे रहे हैं।
تو یہ لیکچر نمبر 1 کہہ سکتے ہیں، لیکچر 0، کیونکہ ہم صرف فوٹو دیکھنے کہ کورس آؤٹ لائن کیا ہے اور کورس سے ریلیٹڈ جو اس کا تعارف ہے، اس میں بتا سرٹیفکیٹ کمپیوٹر اپلیکیشن اور ایک ہے تو اس چیز اس کو اگر فری لانس چاہتے ہیں آپ تو اس میں بھی اس کا عمل دخل ہے، آپ اس کے ذریعے کر سکتے ہیں۔ یہ کورس کرنے کے بعد اگر آپ چاہیں تو فری لانس کر تو فری لانسنگ میں بہت سے جو فری لانسنگ کے پلیٹ فارمز ہیں اس پر ڈیٹا انٹری کی سروسز دینا سکتے ہیں۔ تعارف ہو گیا کورس کا کہ کورس آپ کو کس وجہ سے کرنا چاہیے۔ سب سے زیادہ پوچھا جانے والا یہ بھی کوشچن ہے کہ اس کے لیے عمر کتنی ہونی چاہیے یا پھر ویریفیکیشن کے اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو عمر کی کوئی قید ہے، تعلیمی شرط نہیں۔ اگر آپ جاب ہیں تو یہ کورس لینے کے بعد یہ 3 منتھ ڈیوریشن کا کورس ہے۔ اگر 6 منتھ کا کورس آپ آگے دیکھیں گے، اگر اس میں آپ لوگوں کا انٹرسٹ بہتر رہا تو اس کو آگے بڑھائیں گے 6 منتھ میں بھی، تو 6 کی بیس پر آپ بہترین طرح کی جاب کر سکتے ہیں کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں۔ اور اگر جاب کرنا چاہ رہے ہیں کوالیفیکیشن میں انٹر بیچلر کے ساتھ بھی سرٹیفکیشن یہ لگتی ہے تو اس کی ویلیو بڑھ جاتی ہے اور آپ زیادہ سکیل پہ جا سکتے ہیں۔ 9ویں سکیل سے لے کر آپ 15 سکیل تک آپ جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ جب کر کی جاب ہے ڈی سی کیا ہے؟ یو ڈی اپر ڈویژن کلرک اور ڈی او ہے ڈیٹا انٹری آپریٹر۔ تو کسی میں چاہے آپ لیب میں جا سکتے ہیں، یو ڈی سی آپریٹر کو بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ آپ فری لانسنگ اس کورس کی بنیاد پر اگر کرنا چاہیں کیسے کر سکتے ہیں؟ ڈیٹا انٹری میں سروسز آپ دے سکتے ہیں، اس میں کاپی پیسٹ ورک ہو سکتا ہے، میں نے کچھ یہاں پر مینشن کیے ہیں۔ کاپی پیسٹ ہے سے پی ڈی سے ورژن، پھر کو کلائنٹس کام دیتے ہیں کہ اس کام پی ڈی ایف اگر فارمیٹ ہے اس میں چینجز کرنے کہ کام بعد ہی ہمیں آئیں گے اس کی بیس پر آپ یہ سروسز جو ہے اس کی بیس پر آپ دے سکتے ہیں۔ ٹائپنگ کر سکتے ہیں جس میں اسائنمنٹس وغیرہ ہو سکتی ہیں، تھیسز وغیرہ لکھنے چاہے وہ انگلش میں ہو یا اردو میں کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کو ٹیکنیکس بتائے جائیں۔ اب کورس کی آؤٹ لائن کیا ہے؟ اس میں آپ لوگوں کو بیسک ٹو ایڈوانس مائکروسافٹ پاور پوائنٹ جو ہے وہ سکھایا جائے گا۔ مائکروسافٹ ورڈ یہ نہیں کہ اولڈ ورژن سکھایا جائے گا، ویسے نارملی 2007 سکھایا جاتا ہے، تو آپ لوگوں کو 2019 سکھایا جائے گا۔ لیٹسٹ ورژن تو 2021 بھی آ چکا ہے، تو اس پر بات کریں گے انشاءاللہ جب ہم لیکچر سٹارٹ لیں گے کہ کس وجہ سے ورژن کون سا کیسے استعمال کیا جاتا ہے، اور ہم 2019 استعمال کریں تو کس وجہ سے کریں۔ مائکروسافٹ ورڈ، ایکسل، پاور پوائنٹ، اس کے پروجیکٹس اسائنمنٹس تقریباً 100+ ہیں جو آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ کرائے جائیں گے۔ ایکسل میں استعمال ہونے والے فارمولاز انشاءاللہ اتنے کرا دیے جائیں گے کہ آپ کہیں بھی اگر انٹرویو دینے جاتے ہیں جابس کے لیے تو انشاءاللہ جو آگے سے بندہ ہوگا اس کا آپ انٹرویو لے سکتے۔ لیکن اس کے لیے شرط یہ ہوگی کہ آپ لوگوں نے اپنا 100% دینا ہوگا اگر آپ اچھے طریقے سے سیکھنا چاہتے ہیں۔ تو اس کورس کی جو ڈیوریشن ہے وہ 3 منتھس ہے، 3 منتھس میں یہ کور ہو جاتا ہے، لیکن اس کے لیے کافی سٹرگل چاہیے ہوتی ہے، ادروائز آپ کو پتہ ہے کہ کوئی کام بھی بغیر محنت کے نہیں کیا جا سکتا۔ کورس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ ریکارڈڈ لیکچرز ہوں گے۔ آپ لوگوں سے پوچھا تھا، آپ لوگوں نے زیادہ تر کہا تھا، میجارٹی نے کہا تھا ریکارڈڈ لیکچرز ہونے چاہیے۔
تو لائیو لیکچر زوم پر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں کا انٹرسٹ اس میں نہ ہو یا پارٹیسپیٹ نہ کر سکیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو جاب کر رہے ہیں، پروفیشنلز ہیں، تو ان کے لیے پھر ریکارڈڈ لیکچرز ہیں، ان کا باقاعدہ ریکارڈ رکھا جائے گا۔ مطلب یہ کہ لیکچر دینے کے بعد یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں سے پوچھا نہیں جائے گا، ہفتہ وار جو ہے ٹیسٹ کا سلسلہ بھی ہوگا، آپ لوگوں کو نوٹس دیے جائیں گے صاف فارم میں، وہ ایم سی کیوز بھی ہوں گے، شارٹ کویسچن ہوں گے، شارٹ کیز وغیرہ ہوں گی، تو وہ آپ لوگ تیار کر کے جتنے تیار کر سکیں گے، گروپنگ میں سلسلہ چلے گا، آپ لوگوں کا ویکلی بیس پر ٹیسٹ ہوگا، آپ لوگوں کو ایک پریزنٹیشن ٹاپک دیا جائے گا، اس پر پریزنٹیشن کا سلسلہ بھی انشاءاللہ ہفتہ وار ہوگا۔ تو یہ کورس کا طریقہ کار ہے، اس طرح سے ہم لے کر اس کو چلیں گے۔ تو ایک سوال یہ بھی کیا جانے والا ہے کہ کیا کورس کی تکمیل پر سرٹیفکیٹ کا اجرا کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا؟ تو جو اسٹوڈنٹ اچھے طریقے سے جو انسٹرکشن دی جائیں گی ان کے مطابق چلیں گے تو انشاءاللہ جو ہے کورس کمپلیٹ ہونے پر سرٹیفکیٹس بھی جاری کیے جائیں گے۔ کیونکہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے، شاید جب آپ لوگوں نے کانٹیکٹ کیا آپ لوگوں کو آئیڈیا ہوگا کہ میرے کمپیوٹر کالجز چل رہے ہیں تو ادھر فزیکلی لیکچرز ہوتے ہیں، تو انشاءاللہ جو ہے آپ لوگوں کو جیسے وہاں لیکچرز ہوتے ہیں آپ لوگوں کو لیکچرز لینے میں مزہ آئے گا، اور جو بھی کویسچنز ہوں گے آپ لوگوں کو بہترین طریقے سے اس کا آنسر بھی دیا جائے گا۔ تو کورس کمپلیٹ کرنے پر انشاءاللہ آپ لوگوں کو سرٹیفکیٹس بھی جاری کیے جائیں گے۔ تو اگر یہاں تک کوئی کویسچن ہو آپ لوگوں کا تو کویسچن کر سکتے ہیں، باقاعدہ سے جو ہے آپ لوگوں کا کورس سٹارٹ کیا جا رہا ہے، اور پراپر لیکچرز ہوں گے ویکلی بیس پر۔ دیکھتے ہیں، یہ ڈیپینڈ کرے گا آپ کے انٹرسٹ پر کہ ویکلی بیس پر 2 لیکچر ہوں، 3 لیکچر ہوں، جو ایزیلی آپ لوگ کور کر سکیں۔ تو آخر میں جو ہے دعاؤں کی ریکویسٹ ہے، ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔